अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ईद उल अज़हा यानी कि बकरा ईद आने वाली है, तो इसी मामले पे इसी बेस पे मैं आपको एक सच्ची कहानी सुनाती हूँ। हुआ यूं कि एक फैमिली थी, 3 बेटे थे और मियाँ बीवी थे। मियाँ ने कहा कि मैं आज बकरे को खुद ज़िबा करूँगा। ईद का दिन था, बकरे को खुद ज़िबा करूँगा। उसने अपने बच्चे भी आ गए, उसके 2 बेटे थे, एक छोटा सा था वो माँ की गोद में था और 2 खड़े थे। बच्चे मासूम होते हैं और सच्चे होते हैं। उसने अल्लाह अकबर करके छुरी बकरे की गर्दन पे फेर दी, जो उनका बाप था बच्चों का। अब वो बच्चे बड़े गौर से देख रहे थे। वो उसने कुर्बानी की, उस शख्स ने बकरा ज़िबा किया और गोश्त बना के तो अपना बीवी को दिया, ये पकाओ तुम। वो बेचारी पकाने चली गई और खुद बाजार से सौदे वगैरह लाने चला गया। जो औरत ने बताया, लिस्ट दी कि ये चीज़ें चाहिए, मेहमानों ने आना है, यानी कि पेप्सियाँ, कोल्ड ड्रिंक और जूस वगैरह, फ्रेश जूस लाओ, फल ले आओ, दूध ले आओ। खैर वो आदमी चला गया। अब 2 मुन्ने बच्चे जो देख रहे थे, एक का नाम था अब्दुर्रहमान और दूसरे का नाम था अब्दुल कदीर। वो दोनों देख रहे थे और छोटा मुन्ना जो था उसका नाम था मोहम्मद। ये सारे देख रहे हैं। छोटा तो बिल्कुल ही छोटा था, क्रॉलिंग ही करता था। और ये जो 2 थे ये स्कूल भी जाते थे और समझदार थे, हर बात को समझते थे। लेकिन बच्चे फिर भी मन के सच्चे होते हैं और वो तजर्बे करते हैं। अब्बा चला गया वहाँ बाजार सौदे सलफ लेने। माँ बेचारी छोटे को गोद में लेके गोश्त पका रही थी। दोनों भाई थे, अब्दुर्रहमान और अब्दुल कदीर। ये कोई आपस में दुश्मन तो नहीं ना थे एक दूसरे के, ये सिर्फ वो एक किस्म का खेल रहे थे। जैसे कुछ बच्चों को आदत होती है टीचर खेलने की, कुछ को आदत होती है पकड़ा पकड़ाई खेलने। और इन्होंने चूंकि ताज़ा देखा था अपने बाप को बकरा को ज़िबा करते हुए, इसलिए उसने कहा चलो हम ये भी खेल खेलते हैं, तुम बकरा बनो, मैं अब्बा बनता हूँ। वो बकरा बन गया, बेचारे की गर्दन काट दी उसने। जिस तरह उसके अब्बा ने बकरे को ज़िबा किया था, उसने भाई को भी ज़िबा कर दिया। लेकिन वो कोई ख्याल नहीं था उसका ज़िबा करने का, वो तो एक किस्म का खेल खेल रहे थे ना। अब जब उसको ज़िबा कर दिया, बच्चे को ज़िबा कर दिया, उसकी गर्दन पे छुरी तेज थी। वो जैसे ही उसने अपना तजर्बा किया बच्चे ने खेल खेल में, तो वो गर्दन से ही अलग हो गई क्योंकि छुरी बहुत तेज थी। इसके अलावा वो जो छोटा बच्चा क्रॉलिंग वाला था, वो क्योंकि जिद कर रहा था माँ को कि मुझे गोद में उठा लो। उधर माँ बेचारी मेहमानों ने भी आना है, गोश्त चढ़ाया हुआ पका रही है, तो उधर बच्चा छोटा जो है क्रॉलिंग करने वाला, वो जिद कर रहा है मुझे गोद में उठाओ। माँ ने शेल्फ पे बैठा दिया, माँ ने
کرالنگ والے بچے چھوٹے کو محمد کو شیلف پہ بٹھا دیا. اب جب ادھر ایک بچے کو ایک نے ذبح کر دیا تو ماں کو چیخ کی آواز آئی ہے, تو دیکھنے گئی ہے تو وہ بکرے کی طرح ذبح کیا ہوا ہے. اس کی تو وہیں جان نکل گئی نا, وہیں مر گئی وہ. جیسے اپنے بچے کو خون میں لت پت دیکھا تو وہیں مر گئی. اور جب ماں نے چیخ ماری ہے تو اس کی چیخ کی آواز سن کے جو عبد الرحمن تھا وہ خوف زدہ ہو کے ڈر کے مارے دروازہ کھولا, گھر سے باہر چلا گیا. اب وہ گھر سے باہر جیسے نکلا ہے تیزی سے, کیونکہ ان کا گھر جو تھا مین روڈ پہ تھا, گھر مین روڈ پہ تھا. جیسے وہ باہر نکلا دوڑا تو ادھر سے ایک تیز رفتار ٹرک آیا, اس کے نیچے وہ پھنس گیا بچہ, ایکسیڈنٹ ہو گیا, وہ بھی ادھر ہی مر گیا, پھنس گیا. اب جو کرالنگ کر رہا تھا بچہ اس کی سنے, اس نے جب دیکھا ماں چلی گئی ہے تو اس نے دیگچی کو آگے بڑھ کے دیگچی کو ہاتھ لگایا کہ ماں بھی تو ایسے ہی کر رہی تھی. لیکن جیسے اس نے ہاتھ لگایا اس کو ہاتھ کو گرم لگی. معصوم کے چھوٹے چھوٹے مننے ہاتھ تھے, جیسے دیگچی کو ہاتھ لگا گرم ہے تو وہ اس نے جیسے پیچھے کیا وہ چٹکے سے نیچے گر گیا, وہ ادھر ہی مر گیا بچہ. اس کے بعد اس کا باپ جب سودا سلف لے کے آیا تو اس نے اپنے گھر کے پاس ہجوم دیکھا تو وہ پہلے اپنے گھر کے اندر آنے لگا. پھر اس نے کہا نہیں میں دیکھوں سی اخلاقاً. اس نے کہا کیا ہے یہاں پہ لوگ جمع ہیں, تو اس نے جیسے ہی آگے بڑھ کے دیکھا تو وہ اس کے اپنے بچہ ہی کچلا ہوا تھا, ٹرک کے نیچے کچلا ہوا تھا. بچے کو دیکھا اس نے کچلا ہوا, وہ بھاگا اندر آیا کہ ماں کیا کر رہی ہے. اس نے بچے کو باہر جانے دیا. جیسے ہی اندر آتا ہے ایک طرف خون میں لت پت بچہ ہے اور دوسری طرف وہ ماں مری ہوئی ہے. اور آگے آتا ہے اندر کچن میں آتا ہے تو چھوٹا مرا ہوا ہے محمد. اس طرح پورا گھر کا گھر تباہ ہو گیا, ان کا مر گیا. آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جب ایسا وقت آتا ہے تو انسان بوکھلا جاتا ہے, بوکھلاہٹ میں ہی اپنا ذہنی توازن کھو دیتے ہیں, ہارٹ اٹیک ہو جاتے ہیں. اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ایسے کاموں سے بچوں کو بچائیں. چھوٹے بچوں کو اول تو کچن میں آنے ہی نہ دیں. اگر کرالنگ کرنے والا تو اس کو سیف جگہ پہ رکھیں کہ وہ اندر نہ آئے کچن. یعنی کہ ایک فیملی چھوٹی سی کوتاہی کی وجہ سے, چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے تباہ ہو گئی نا. اس لیے آپ لوگوں سے میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جب ایسے کام کریں, قربانی کریں, چھوٹے بچوں کو ایک سائڈ پہ کر دیں, مت دکھائیں ان کو. اول تو وہ دیکھ کے خوف زدہ ہو جاتے ہیں. کچھ اتنے انٹیلیجنٹ بچے ہوتے ہیں کہ وہ پریکٹیکلی شروع کر دیتے ہیں, اچھا ابا ایسے ذبح کر رہے تھے. اور کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ گوشت ہی نہیں کھاتے, گوشت کھانا ہی چھوڑ دیتے ہیں. ہے اس کا گوشت ہم کھائیں, یہ تو ابا نے پہلے ذبح کیا, یعنی کہ مار دیا تھا اور اسی کا گوشت پکا کھا. آپ لوگوں کو اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے. اپنے بچوں کو جب قربانی کرو, بچوں کو ایک سائڈ پہ بٹھا دو, مت انہیں دکھاؤ ایسے بکرا ذبح ہو رہا ہے, ایسے یہ ہو رہا ہے. اللہ حافظ, بائے بائے, فی امان اللہ.